کراچی میں انصار الشریعہ کا 10 سے 12 لڑکوں پر مشتمل گینگ سرگرم. دہشت گردوں نے یونیورسٹیوں سے اعلیٰ تعلیم حاصل کی. حسان افغانستان سے تربیت لے کر آیا. دہشت گرد پولیس کے ٹارگٹ کلنگ میں بھی ملوث. ڈاکٹر عبداللہ ہاشمی کے سنسنی خیز انکشافات. یونیورسٹیوں میں طلبہ کی دہشت گردانہ سرگرمیوں کے بعد حساس ادارے کا جامع کراچی پر چھاپا. استاد زیر حراست, نامعلوم مقام پر منتقل. دیگر اساتذہ کا ڈیٹا بھی تحویل میں لے لیا گیا. ایم کیو ایم کا خواجہ اظہار پر حملے کا معاملہ سندھ اسمبلی میں اٹھانے کا فیصلہ. مذمتی قرارداد بھی تیار. متحدہ اپوزیشن کا اجلاس کل طلب. اسلام آباد میں سفیروں کی دوسرے روز بھی کانفرنس. پالیسی سفارشات پر غور. علاقے کے درینہ مسائل کا حل خطے کے امن کے لیے ناگزیر قرار. ملیحہ لودھی کہتی ہیں مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے اقوام متحدہ کو کردار ادا کرنا چاہیے. وزیراعلی سندھ مراد علی شاہ نے بھی مردم شماری مسترد کر دی. الیکشن کمیشن سے رجوع کرنے کا اعلان. وفاق حکومت نے معاملے کے حل کے لیے کل اہم اجلاس بلا لیا. مراد علی شاہ سندھ کا کیس پیش کریں گے. 6 ستمبر 1965 کی یادوں سے پھر لہو گرم. یوم دفاع پر کراچی سے خیبر تک تقریبات. فورٹس اسٹیڈیم میں دفاعی ساز و سامان کی نمائش. لاہور کے افق پر مشاق تیاروں اور ہیلی کاپٹر کا فلائی پاس. جوانوں کی شاندار پریڈ. یوم دفاع پر نیول ہیڈ کوارٹر اسلام آباد کراچی کے پی اے ایف مسرور بیس اور نور خان ایئر بیس پر تقریبات. ملی چھاونی میں فوجی ساز و سامان کی نمائش. پشاور میں بھی عسکری ساز و سامان کی نمائش. جوانوں کے موٹر سائیکلوں پر کرتب. کوئٹہ میں رنگا رنگ پروگرام. دفاعی ساز و سامان کی نمائش. مقبوضہ کشمیر میں ریاستی تشدد کے خلاف پولیس کانسٹیبل نے استعفیٰ دے دیا. آدھے کشمیری مر چکے, آدھے اندھے ہو گئے, نوکری نہیں کر سکتا. مستعفی پولیس اہلکار کا موقف. اور لاہور میں موسلادھار بارش. نشیبی علاقے زیر آب. چاہنگ اور راون روڈ پر چھتیں گرنے سے 4 افراد جاں بحق. درخت گرنے سے کئی گاڑیوں کو نقصان. شہر کے متعدد فیڈر ٹرپ.